بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ نمل آیت نمبر 41. قال سلیمان علیہ السلام نے فرمایا نکرو کہ ناقابل شناخت بنا دو لہا اس کے لیے عرشہا اس کا تخت ننظر ہم دیکھیں گے اتہتدی کیا وہ صحیح بات تک پہنچتی ہے ام تکون یا ہے من الذین ان لوگوں میں سے جو لا یہتدون راہ راست نہیں پاتے قال نکروا لها عرشها ننظر اتہتدی ام تکون من الذین لا یہتدون سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ناقابل شناخت بنا دو اس کے لیے اس کا تخت ہم دیکھیں گے کہ کیا وہ صحیح بات تک پہنچتی ہے یا ہے ان لوگوں میں سے جو راہ راست نہیں پاتے استغفر اللہ آیت نمبر 42 فلما پھر جب وہ حاضر ہوئی قیلا تو پوچھا گیا ہاکذا کیا ایسا ہی ہے عرشک تمہارا تخت قالت کہنے لگی کأنہو ہوا یہ تو گویا وہی ہے وَأُوتِينا العلم اور جان گئے تھے ہم تو ساری بات من قبلها اس سے پہلے ہی وکننا اور ہو گئے تھے ہم مسلمین مسلم یعنی مطیع فرمان فلما جاء قیل اہاکذا عرشک قالت کأنہو ہوا وأوتینا العلم من قبلها وکننا مسلمین پھر جب وہ حاضر ہوئیں تو پوچھا گیا کیا ایسا ہی ہے تمہارا تخت کہنے لگی یہ تو گویا وہی ہے اور جان گئے تھے ہم تو ساری بات اس سے پہلے ہی اور ہو گئے تھے ہم مسلم یعنی مطیع فرمان آمین اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک آمین جزاک اللہ 21/7/2022 اللہ اکبر